बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाही बेहक़ सैयदा व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदा फीहा या साहिबल असरे व जमान बेहक़ जद अगिसनिया सैयदा बेहक अबिल फाजल अब्बास अगिसिनी अलहुम मरजुकना शफाअत अल हुसैन अलैहिस सलात व सलाम अलहुम मरजुकना जियारत अल हुसैन अलैहिस सलात व सलाम अलहुम अज्जिल लिवलीयकल फरज اللهم اجل لوليك الفرج اللهم اجل لوليك الفرج کریم اللہ ذکر پاک قبول فرما عزت سیدہ دا صدقہ بہن تے بھرا دی محنت دا صدقہ بانیان دا پر خلوص اہتمام قبول فرما जितने आजादारन इंजाम दिल में सुखनई पाक मिशन च हिस्सा की दे मेरा मालिक तमाम दे तौफीकात च इजाफा फरमा करीम अल्लाह जितने आजादार जितने जितने कदम टुर के हैं कदम कदम दे बदले आजरे अजीम अता फरमा इज्जत सैयदा द सदका जितने आजादार बीमार हैं शिफायाब फरमा जितने बे औलाद हैं भाई महताब समायत मेरा मालिक हयातियाँ वाले मातमी फर्जंद इज़्ज़त सैयदा द सदका जिक्र मौला मजलूम करबला द सदका मेरा मालिक सकु सही माने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम द मुखलिस अज़ादार बना करीम अल्लाह इमाम जमान शहनशाह दी सच्ची मारिफत नसीब फरमा जितने आजादार है बैठन मेरा मालिक तू अलीमुम बेदात सदूर है मेरा मालिक तू दिलां दे राज बेहतर जानना है मेरा मालिक जो दिली हम ऐज शरई गिन कैन मेरा मालिक कबूल फरमा इमाम जमा शहन शाह जहूरी ताजील फरमा सरकार दे मथे लगन दे काबिल बनाए अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरज आले मुहम्मद आए हुसैन अब तक गुलफशां है तेरी हिम्मत का बाग बड़ी मेहरबानी मेरे बाद जाकरीन लिसाफे कोई पहला चांस है नहीं ही मकाम ते मैं मुहर्रम भी पड़ गया मैं एज ए बानी क्या मैं एज ए आजादार हाँ जिथाए बैठे वे जन्नत हुसैन है भाईजान ढेर सारिया रिवायात मिलते कि जिथा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दा जिक्र होवे वो मकाम ते बनफ्से नफीस मौला हुसैन आए बैठे होना आए हुसैन अब तक गुलफशां है तेरी हिम्मत का बाग आंधियों से लड़ रहा है आज भी तेरा चराग तूने धो डाले जबीन ए मिल्लत ए बैजा के दाग तेरे दिल के सामने लर्जा है बातिल का दिमाग सही फरमैंदन फाखर का दिल में दरीचा आबाद करना चाहिए जिसका तू वाका है उसको नाज करना चाहिए माँ हुसैन दी तो कहें कमीने दा मोहताज ना करे बहुत बड़ी अजीम हस्ती दा ना हुसैन बेसहारियां दे सहारे दा ना हुसैन ला इलाजां दे मुआलिज दा ना हुसैन जिसकी सूरत फखरे सूरत हो वो शहे मशरिकैन क्या होगा वो बाबा जिसका अकबर रसूल जैसा हो क्या खबर वो हुसैन क्या होगा मैं पहले आके मैं कोई ऐज़ जाकर नहीं आया मैं बानी हाँ मैं खुद आजादार हाँ
جڑی نیت ٹرے جوان کے اوک پر جاؤں جندا ایک لحظے چ 72 مارا گئے بھائی اماد مولا تے کو شفا دے وے قدیمی ازادار بیٹھے وے بڑی رکت آمیز مجلس ہے بڑی پر خلوص اہتمام ہے جوان کے اوک پر جاؤں جندا ایک لحظے چ 72 مارا گئے کہیں مکان نہیں دتی سیدہ مکان دینا اذا تالیو بھرا مارے گئے پوتر مارے گئے مہمان مارے گئے نادان مارے گئے سیدان تیرا مہمان ہاتھ جوڑ کے پیاداں اگلے لفظ سے اگر ہائے ناوی ہانج ناوی تا ہے کر چھوڑے میں پیاداں چادر لٹی گئی ہے علی دی دھی واہ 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 بلاوی ذکر دے وارث راضی ہوں نی پردے چ میری سین موجود ہے میرا یقین ہے 14 موجود ہیں ازلارو مت میو ہائے تواری ہائے نکل گئی ہے میں کوئی ایک بزرگ دا لفظ یاد آ گئے تواڈے علاقے دے ہن تواڈے ضلع دے ہن قبلہ جھنڈیر صاحب ازلارو مت میو فردوسی پاکستان دار نظر حسین جھنڈیر انہاں دا لفظ آدا بھائی غلام عباس او فرمیندے رہندے ہن اون سین دی مسلماناں چٹے دی کو چادر لہائیے جے کو آل محمد دے پردہ داراں وی راج کے نہیں دیٹھا واہ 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 بلاں ہوئی بھائی بلاں ہوئی ہے کرن والا بھائی نو کراں ازلارو مات میو جلاں چادر لٹی کھڑی 11 محرم دا دین چڑھے درجات بلاندن بھٹی صاحب دے او فرمائیں دے راندن سکے بھرا دی لاش توں دی علی دی ان گزریے جی میں کچھ نہیں لگ دی نو کراں بلا ہوئی بھائی اوہ میرے اللہ میں صدقے تھی ونیا ہے چلو بھائی یہ گل کی دیئے تو ساں آزاداراں تہیں یہ گل ہے لفظ نہیں پہنچے میں تو کڑا ساما اکبر دے بابے ڈامی آلے دین ترائے کوششاں کی تیان بھائی جان غریب کربلا ترائے کوششاں کی تیان اکبر دی آزان تو گھن کے اپنے آخری سجدے تک تے ترائے کوششاں اپنی پیاس بجھاون دیا نس کی تیان پوتر اکبر کو بچاون دیا نس کی تیان جتنے پردادار دیاں تے بہن آلے بیٹھے رہے تو رہے تے واجب ہے کر چھوڑائے ازاداروں میں کو غازی دے علم دی قسمیں میں کو سیدہ دے حق دی قسمیں ترائے کوششاں بھین دا برکہ بچاون دیا صدقے صدقے بھلا ہوئی بھلا ہوئی بھلا ہوئی ازاداروں ماتمیو بہن بچیں دی رہی ہے بھرا بھرا نہیں بچا بھرا بچیں دا رہی ہے بھین دا برکہ بھین دا برکہ نہیں بچا ازاداروں ماتمیو ہیک بھین دی ملی اس اجازت رب اکبر دی قسمیں جدم کٹھیاں یا بے ترتیب بیجن لاشاں تے نگاہ پیسنا تیرا اپنا مزاج اگر تو ہائے نہ کریں تھا میں کو اللہ دی قسمیں کٹھیاں یا بے ترتیب لاشاں تے بیجن نگاہ پیس ماں فضہ دو دیکھ کے پیادیاں ماں دا سنگنی ہے کہنی ہے لاشاں غیرہ تالیو تھوڑیاں بندیاں ہائے کی دیئے میں کو ارمان لگائے فضہ قدمہ تے ہاتھ رکھ کے آدھئے بھرامہ دی موت جتے کو کھا گئی ہے نیوی پہچانے آ کوئی بھرا ہی کوئی پتر ہی پھر کوئی بھرا دا مہمان ہی رنی علی دی دھی گالج بہی پاک آدھی اممہ تیری گالج ساچے مگر جڑے ویلے دا غازی نہیں لتھا میری دید مک گئی واہ واہ بھلا ہوئی ہے کرن اللہ ازادارو ماتمیو کٹھیاں ہویاں لاشن دے کوہلا کھڑیے ہر بی بی اپنے اپنے وارث دی لاشتے بھرا علی بھرا دلاشتے وارث علی وارث دلاشتے تاریخ آدھی علی دیاں ترئیے دیاں کٹھے کھنین آسے پاسے دے دن بھرا دلاش نہیں لستی مولا تو کو شفا لے وے غیرت آلے ہو اتھائیں وڈی سین چھوٹی بہن دے مونڈے دے ہتھ رکھے تے رو رو کے آدھی کھڑیے تو نسا دے دیاں تے کٹھے کھنی آسے لتھا ہی تھا ہی رب جانے حسین بہنہ کو ڈسدہ کیوں نہیں اتھائی کھڑ کے علی دی دی اکل ماری حسین لحظے دی مہمان ملنہ یہی
हुसैन शाम दी कैदन मिलन आईए त्रीजा बयान करके भैया दे हुसैन नह जो बोलेंदा मैं कोई रात टिकने जवाब दे तेरे कातल शाम गिदी वैनन वाह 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 भलो वी अजरो को मल्ला अजरो को मैं ना सैयदा मिंबर ते खणा मैं को बीबी दी इज्जत दी कसम है मैं खलूस नाल पढ़ना कदही मिंबर ते आके बनावट नहीं की थी कब्र च हुसैन आमण है कब्र च अली आमण है अली दे यारा बचने आमण है इथा आना है ना या दुआ मंगी कर बीबी कबूल फरमावी कदही अपने आप को वदा आजादार ना आख्या कर गुलाम और वदा आजादार है हुसैन दा बीमार बचड़ा जाए भैन रस्सियां दफनाई आई सदके थी मां सदके थी मां भला होवी भाई आजादार हो मातमी हो कुठियां होया लाशा चो एक लाश आई जड़ी पत्थरां ते तीरां दे ढेर छई रब अकबर दी कसम है गाल ना लहा कोई ना सारा हा कोई ना हुसैन दी अकल आईए परे न खड़ भिरा सदे नहीं इमे आईए जी में झी काले पासे पानी आंदे पत्थर ते तीर ते नेदे हटे ना भेन डिठे नौ हिस्याई तकसीम आई हुसैन दी लाश रब अकबर दी कसम है जदा हुसैन दी लाश बेतरतीब डिठी असना गल्लू साहिब दे लफ्ज़न ओ पे फरमेन भिरा दी लाश दे चौगिरदों अली दी दी तवाफ करना शुरू कीते जदा चौथा चक्कर वलिए हुसैन दे टुकड़े कंबण पै गए टुकड़िया चो वहन है अम्मा दी जाई मिलना नहीं है मैं को मिल दी क्यों ना है भिरा दे भाई जान टुकड़ा ते जान के पैया दे हुसैन की में मिला मैं तेरी दाढ़ी चुमनी आई मैं को तेरा सार नहीं लभदा बीबी आ दिए जवाब ने नौकरा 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 जिक्र दे वारिस राजी हो नहीं अजादारो मत नहीं हो औखियां उठियां भिरावानियां लाशा तू गैरा ताले हो आपे नहीं उठियां उठाइयां गईयां सदके थी वन्या 45 मील कूफा सैदां दा 43 कजिया बस दे इलाके दे बैठे हो दुआ मंगी करो जना कोई शरीफ लुटा वने बत वाकिफ न मिले ऐलान वदे होने लोगो नमाजी दियां बेणियां आ गई हैं सदके थी वन्या अली दीदी में थोड़े जा सर चाहे ना बीबी सोचिए देखा हे वो गुफा जैंदे च मैं बादशाह शहजादी बन के आई हूं गैरत हालियो मेरी सैन जदा सर चाहे डिठे ना हर छत पे कोई ना कोई शागिरदा दिस दी आई उन वेले आसमान तो देख के पया दिए ला या लैतनी मैं आदिए मेरा अल्लाह या लैतनी लम तलिदनी उम्मी काश मैं दुनिया ते ना आई हूं अजादारो मातमियो ऐलान वदे होने हैं ऐलान हर कै सुने भाई गुलाम और मेरी सैन दी शागिर्द है खास ही जैंदा ना है उम्मे हबीबा छोटे ला अली दी धीकन सुन दी रही है कुरान जदही कुरान चाह के मेरी सैन दे करीब आवे आना ते मेरी सैन दी दे चेहरे ते निगाह पोवे आ राज रोवे आ मोहम्मद दी नवासी उम्मे हबीबा कदमा ते हाथ रख के आखिया बीबियां बइयां ही तानियन रोंदे निवे जदा मेरो देख दियो रोंदे क्यों ठड्डा सा भर क्या किया मेरो देख मैं वलिया तिल्ला हिल उजमा बीबी आखिया मैं आलिमा गैरे मौलमा मैं आवण वाला वक्त जाननिया ओ मैं हबीबा मैं देख दी पईया तू कूफे च वस पई मैं अली दी धी हो के लुटी गई बीबी आखिया ठड्डा सा भर क्या किया मैं ते को कुरान पढ़ाए आजर नहीं मंगदी मैं अली दी धी तेरी मिन्नत करेनिया जदा तू कूफे च वस पवे ना अगर तेरी गली च कह दी गुजरे ता तमाशा न देख बे गुलाम और कठे आसे जियारात ते सराए इमाम मेरे जा मैं ये लफ्ज आखेन बड़ा गिरिया ते मातम दी आई मैं को अल्लम दी कसमे वास पई उम्मे हबीबा लुटी गई अली दीदी जेंदी माँ दा जनाजा अधी रात को चवेया उन्दी चादर कोई नहीं उम्मे हबीबा दिया नौकरानी आइंदे घारे चाहिए ऐलान निवी सुनिया जो कह दिया आ गए तमाशा न देख से झिणक दे के आ दिए मैं अली दी धी कन कुरान पढ़े मैं को अली दी धी दी वसीयत है जो कह दिया ना तमाशा नहीं देखना आदियन तमाशा नहीं
جائیں منا دی اعلان کیتے نا اون رسائے جڑے قیدین عرب دے وستن جیڑی سین کو ہر نماز تہجد یاد کر کے رونی رسائن دی نائے او سینی تیری عرب دی وست دیئے آہ انہاں کن اپنے پیران دے بارے پوچھ گھنے غیرت آلیو مکان دی بالا کونی تے آ چڑیئے بازار اچ پیس نگاہ میں تھوں وین کرن لگا دھیر سارے سارن جڑے نیزان یا چن جانتے ہیں ایک سار لٹھے سے یار عجیب موجد ہے دھاڑ کوئی نہیں تے قرآن آندہ پڑھ دے وات بائی پاس نگاہ کی تیس وات قیامت دمن دارے ڈو کہے دین تے کٹھے کہے دین غیرت آلیو توالیاں لڑ دیاں ہنجوان دی قسمیں ہار کوئی پانی روند ہے جڑا وڈا کہے دی رات وڈا روند ہے کہہ دیا تے کیتے اس پہلا سوال تیری زندگی ہوئے مولا تے کو کوئی دکھ نہ دے وے غیرت آلے ہو کہہ دیا تے کیتے اس پہلا سوال آدھی کہہ دی میرا سلام ہوئی آدھی کہہ دی ہر کوئی پانی روند ہے تو رات و درون ہے کہہ دی تیرے بھرا کوئی نہ ہے تریاں کڑیاں نہیں لتھیاں تو سہائے نہیں کی تھی باکر دے بابے سار نہیں چاہیا دوجہ سوال کر کے آدھئے کہہ دی میں دا دوجہ سوال ہے میں کو اللہ دی وحدانی آدھی قسم آدھئے محمد دی نبو آدھی قسم علی دی ولایہ دی قسم حسن حسین دی سرداری دی قسم غیرت آلے طلب کے پی آدھئے میں کو علی دی دی دے برکے دی قسم ہے کہہ دی آج تھی میں قسمہ کدا نہیں چاہیا آدھئے تری غربت آ چوائیے نینہ پاک ہستیاں دی قسمیں چالیس سال ہو گئے میں تو کوفہ جرانے آدھئے چالیس سال دے عرصے جو میں قیدیاں چا مرد لٹھے لائی تی مستورا قید لائی لٹھی آدھئے رب دے نا دے نسا تیری امارا کیوں قید آدھئے رب دے نا دے نسا تیری امینا صدقے بھلو بلاوی چیندی ہائے نہیں نکلی تیری خاطر امام حسین دا فرمان پڑھنا غریب کربلا دا فرمان جنہ ساری مجلس ہی چاہیا نہ آیا کر رو نہ سنگے تے ہائے کر چھوڑی کا سیدہ دے جیڑا ہائے کرے سی وعدہ کرے نہ انہی قبر دی پہلی راہ تو ہو چول اپا کے آسان جیڑا حالیا تو مانگ کے پاتا سیدہ دے جیڑا ملک سوال کرے سیر اگزا اولے پچھو میری بہر دے برکے گروں دے رہے بلا ہوئی ذکر دے وارس راضی ہوں نہیں غیرت تالیو ماتمی ہو دیئے قیدی میرا تری جاتے آخری سوال آدھئے میں کچھ سہیلیاں رسائے تو عرب دوست ہے آدھئے عرب دوست ہے تپیران دے بارے پچھانے مدہ دنی بھی چیل سیدھی کر گیا دے جی میں عرب دوست ہے آدھئے شہد ساو سیدہ دے مدینہ آدھئے ہر شہر کو عربیج مدینہ دن کیڑے مدینہ دوست ہے سیدہ دے مدینہ تو جتے نام محمد ہے تیری ہے نہیں تھی موت ماتم کر کے آدھئے کیڑا محلی سیدہ دے بنو حاشم آدھئے کیڑی سمات گھر آئی سیدہ دے نروہ جنہ روزے دی چھانڈلے سارے بہنے چاندی ہے تائے آئے نہیں کی تھی موت ماتم کیتا ہے آدھئے سجد ساتھ آدھئے قید حسین کیوں نہیں چھوڑایا سیدہ دے جنہ میں قید ہویا تیرا پیر وطلا تے گولا آدھے بھیڑا نالان صدقے عجرکم اللہ غیرت آلے امتمی او قیامت دوے لائی آدھے پیران دے بارے پچھنائی مدہ دنوے چیل سیدھی کر کے آدھے جی مائی رسا تڑپ کے پہیا دی میں اپنے پیران دے بارے پچھو سیدہ دے دے دی پہیے پتھران دی بارے لکھتی ہوئی سیدہ دے میں کھڑ تھی ہوں میرا پوتر مروے سیدہ دے میں کو گزران دے ہوں محمل لٹھائی جنج پرددہ اور بی بی بیٹھی ہے تیرے سارے سوالان دا جواب دے سی قید امام گزرائے علی دی دی دا محمل ام حبیبہ دی بالا کونی دے تلے آئے دچھائے محمل نائی اٹھ دی کانڈے ایک بی بی ہے جنج ہاتھ مجبور ہے جنج جھولی چار سال دی بچی ہے جنج کنہ چکھون ہے جنج دویا تو پاسے تہر رو رو کے بیٹھی آدھئے پھپی امام کو پانی پلا جا آدھئے
करबला तो आदी आई है कूफा सी तक पानी पिलासा तेरी आए नहीं थी अल्लाह ने कसम उम्मे हबीबा जाम पानी दे भरा है मामल दे तले आके आदि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम आदि नजर अल्लाह ने आदि हुसैन आदि कैदन बची पानी पी आदि पानी भी पी मेरिया चंद आई मंग गैरत आले तड़प के अली दी पोत्री आदि मैं को कैदन न समझे बीबी आदि जूद सखा दे मालिक दी दिया आदि तू दुआई नसा आदि मेरी पहली दुआ है जिवे तू कैद होइए इवे कैदिया दिया कैद न थी वेल आदि मेरी दूजी दुआ है मेरा जन्नत च घर होवे गैरा ताले आदि कैद मेरी त्रीजी दुआ है मैं को अली दी दीदी जियारत होवे ते आए नहीं कीती बीबी आदि हाथ तले कर ओ तेरी दुआ कबूल थी गई है आदि कदो वैसा मदीने बीबी आदि मदीने नावन ओ जैदी जोलिए च मैं बैठी आदि गाजी